बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सच टेलीविज़न की ईद स्पेशल ट्रांसमिशन ईद उल अज़हा आज पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में हर मुसलमान, हर मोमिन, मर्द और औरत इसको सेलिब्रेट कर रहा है और ख़ुशियों का मौका है। और इन खुशियों के मौक़ों के मज़ीद खूबसूरत तरीन बनाने के लिए सच टेलीविज़न आपके साथ साथ लास्ट ईद की तरह इस बार भी खूबसूरत चेहरे, खूबसूरत मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे और इनसे बातें करेंगे कुछ ईद की मुनासबत से, ईद के तनाजुर में इस तसलसल को किस तरह से आगे बढ़ाते हैं, किस तरह से सेलिब्रेट करते हैं और माजी में किस तरह से किया करते थे। इन तमाम तर सूरत हाल पर जानेंगे इन्हीं की ज़ुबानी। और चूँकि ईद का मौका है, खुशियाँ बांटने का मौका है, साथ ही साथ ईदी बांटने का भी मौका है और चूँकि बड़ी ईद है तो फिर गोश्त बांटने का भी मौका, अगर कहूँ तो बात गलत नहीं होगी। और मेरे ख़्याल से इस वक्त जो लम्हात चल रखे गए, गालिबन तकरीबन काफ़ी लोग जो है वो कुर्बानी का फरीज़ा भी अंजाम दे चुके होंगे। कुछ अभी मुंतज़िर होंगे कि कसाई उनकी जानिब आए, क्योंकि इन दिनों हमें लगता है कि कसाई भी एक सेलिब्रिटी है, उसका भी टाइम लेना पड़ता है, उससे भी अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, उसका भी हम इंतज़ार करते हैं। तब जाके हमारी बारी आती है कि कब हमारा जानवर कटेगा, कब हमारे घर भी कलेजी जो है वो भुनेगी और उसकी खुशबू हम इंजॉय करके उसको खा सकेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एक ऐसी डोमेन की पर्सनालिटी जिसका इस वक्त यूथ में बड़ा क्रेज़ बढ़ता जा रहा। इस वक्त सोशल मीडिया का दौर है और रील्स पे रील्स हम देख रहे होते हैं अपने फारिग टाइम में बैठ के, इवन अपने कीमती टाइम में भी रील्स देखने पर मजबूर हो जाते हैं। कुछ ऐसी एडिक्शन हमें हो चुकी है। एक ऐसे ही वन ऑफ द बेस्ट एंड प्रोमिनेंट ब्लॉगर ऑफ इस्लामाबाद, कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, मिस्टर इस्माइल हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। इसी के साथ साथ हमारे साथ एक और गेस्ट मौजूद हैं। हमारे साथ एक बड़ी बेहतरीन प्रोफेसर हैं जो कि इस अमल तदरीस से मुत्तसिल हैं और इस सिलसिले को एक तवील अरसे से जो है वो बड़ी एक्सपीरियंसड है, इस सिलसिले को चलती लेकर आ रखी हैं और बहुत सारे डेफिनेटली आपके स्टूडेंट्स भी होंगे, जानेंगे, क्योंकि हर स्टूडेंट की और हर टीचर की मुख्तलिफ स्टोरीज़ होती हैं, मुख्तलिफ कहानियाँ होती हैं, मुख्तलिफ वाक़यात होते हैं। वो भी होगी बात, लेकिन उससे पहले होगी बात ईद उल अज़हा के हवाले से। अस्सलामु अलैकुम डॉक्टर शहरज़ाद खट्टक साहिबा, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? सो मच फॉर हैविंग मी एंड जी ईद मुबारक टू यू। थैंक यू सो मच। इंट्रो बहुत लंबा मैंने खींच दिया है कैसे। अच्छा इस्माइल, चूँकि ट्रिप आपने ऑर्गेनाइज़ किया और एक ब्लॉगर हैं आप और इसके अलावा स्टूडियो आपने अपना पूरा जो है वो डेवलप कर रखा है और मुख्तलिफ लोगों को आप इंगेज कर रहे होते हैं। ईद उल अज़हा का मौका है, चूँकि प्रेजेंट एरा में अब थोड़े ट्रेंड्स चेंज हो चुके हैं ईद के सेलिब्रेट करने के हवाले से, और प्रीवियस एरा में ज़रा और ट्रेंड हुआ करता था। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि आप बहुत पुराने दौर के ऐसा ही लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि कुछ तो तब्दीली महसूस हुई होगी। सबसे पहले तो मैं जानना चाहता हूँ कि इस्माइल क्या फ़ील करता है अब इस लड़कपन, इस नौजवानी के दौर में ईद सेलिब्रेट करना कैसा है और बचपन में कैसा था? प्रोमिनेंट डिफरेंस क्या फ़ील हुआ है? वेल थैंक यू वेरी मच। बचपन में तो ऑफ कोर्स जब छोटे थे तो हमें एक चीज़ की ज़रूरत होती थी, वो था पैसा, कि सुबह सवेरे उठे, कपड़े चेंज कर ले और जाके जो है ना भाई अपने मामू से, चाचू लोगों से पैसे जमा कर ले। गोश्त भी साथ में चलता था ऑफ कोर्स। और राइट नाउ का जो ट्रेंड है एज के साथ साथ वो चेंज हो गया है। अब जो कुर्बानी को जितना जल्दी हम लोग समेट लें, उसके बाद बारबेक्यू के लिए सामान रेडी कर ले और किसी पहाड़ी जगह पे निकल जाए, दोस्तों को इकट्ठा कर ले, साथ में थोड़ा बहुत फ़न एक्टिविटीज़ हो और बस बारबेक्यू को एंजॉय करें, उसके बाद घर वापस आए। तो टाइम के साथ साथ चेंज आता रहता है और इसको एक्सेप्ट भी करना चाहिए। ज़्यादा वो एंजॉय कर रहे थे या ये वाला एंजॉय कर रहे हैं? वेल मेरे लिए तो ये टाइम बहुत अच्छा है, क्योंकि जो मैंने ड्रीम किया था, जो मेरे माइंड में था, अल्हम्दुलिल्लाह अचीव कर चुका हूँ, अचीव कर रहा हूँ और उसके साथ साथ न सिर्फ खुद बल्कि उसको स्प्रेड भी कर रहा हूँ। ये अपने अंदर एक बहुत बड़ी बात है और ऑब्वियसली जो आपने सोच रखा हुआ उसे आप गेन कर लें, अचीव कर लें, हासिल कर लें, तो ये इज़ वन ऑफ द बेस्ट ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह अलमाइटी। और मैडम आपकी जानिब आऊँगा, आप भी जो है वो बचपन में और तरह से ईद सेलिब्रेट करती होंगी। अब के दौर में और बचपन के दौर में क्या बेसिक डिफरेंस फील किया आपने सेलिब्रेशन के हवाले से? जी मेरे ख़्याल में बचपन में हम लोग ज़्यादा केयर फ्री होते थे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती थी। और दूसरी बात यह है कि हम लोग घरों घरों में जाते थे मतलब ईदी कलेक्ट करने के लिए। और दूसरी बात ये कि हम लोग मेहंदी लगाने के बहुत ज़्यादा, अब वो क्रेज़ मुझे लगता है इतना नहीं है। यानी मेहंदी के पीछे हम लोग जो लड़ाइयाँ हमने डालनी होती थी और रातों को 2-2, 3-3 बजे तक लगे रहते थे मेहंदियाँ लगाने।
تو اچھا میرے خیال میں تو بچے ہی مطلب زیادہ عید انجوائے کرتے ہیں, بڑے اتنے شاید اپنی رسپانسبلٹیز, جس طرح ابھی اسماعیل نے کہا کہ ہم تو گوشت سنبھالے کے مطلب نماز پڑھنے کے بعد مرد جو ہے وہ گوشت کاٹنے کے چکر میں لگ جاتے ہیں, اور جو لیڈیز ہوتی ہے گھر میں, لڑکیاں عورتیں, وہ بس پکانے میں لگ جاتی ہے. تو یو تھنک کہ بچپن والا دور زیادہ بہتر تھا؟ جی فار می آئی تھنک. اچھا اسماعیل, اب تو چونکہ ود دا پیسج آف ٹائم چینجنگ آتی ہے, تبدیلی آتی ہے. پہلے تھا کہ ہم عیدی لیتے تھے, اب دینے کی باری ہے. تو ویسے میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ بچپن میں اب تک سب سے میکسیمم عیدی کتنی جمع ہوئی تھی؟ سچ بتاؤں تو ہمارا سرکل بہت چھوٹا تھا. میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تھی, اور اس کی وجہ سے امی زیادہ دور تک جانے بھی نہیں دیتی تھی. تو جو میکسیمم جمع ہوگی مجھے لگتا ہے یا 300 روپے یا 400 روپے. دیٹ واز دا میکسیمم اماؤنٹ. مجھے اس سے زیادہ یاد نہیں ہے. کس دور کی بات ہے, کتنا عرصہ پہلے کی؟ ویل اتنا خاص تو یاد نہیں ہے, لیکن جتنا یاد پڑتا ہے. لیکن یہ اگر میں بات کروں تو شاید 2004, 5, 6. اچھا, تو پھر اچھا لینے کی باری تو ہم نے بات کر لی, اس سے ہٹتے ہیں ذرا, دینے پہ آتے ہیں. تو میکسیمم کس کو اور کتنی دی؟ وہ اپنی بہنوں کو دیتا ہوں, وائف کو دیتا ہوں, اور آف کورس امی جو ہے نا ان کو تو عیدی نہیں. اسماعیل نے فائنلی اناؤنس کر دیا ہی از میرڈ. الحمدللہ الحمدللہ 7 سال ہو چکے ہیں. اپورچونیٹیز کینسل. ویل قسمت میں لکھا ہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. فلو میں نکل گئے. نو, میں پبلکلی بھی اناؤنس کرتا ہوں, سوشل میڈیا پہ بھی ہے. جوکس اپارٹ, جسٹ کڈنگ. تو وہ اس کا کوئی لمٹ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو قسمت میں ہوتا ہے, الحمدللہ اگر اللہ نے آپ کو اپر ہینڈ دیا ہوا ہے تو وہ رکنا نہیں چاہیے. جتنا آپ اسپریڈ کر سکتے ہو اسپریڈ کرو. نہیں, اسماعیل از اے ویری نائس گائے, اور اسماعیل کے ساتھ ٹرپ میں نے کیا, حالانکہ فرسٹ ٹائم انٹریکشن تھا اور بڑا مزہ آیا. مطلب سب کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے, میرے خیال سے اسماعیل سے سیکھنا چاہیے. ویل میڈم, عید سب سے میکسیمم آپ نے کتنی کلیکٹ کی اب تک بچپن میں؟ بچپن میں تو بہت مطلب اتنی کلیکٹ نہیں کی, لیکن ہم لینے والوں میں سے تھے, دینے والوں میں سے نہیں تھے. اب جو ہے ہم دینے والوں میں سے ہو گئے. میکسیمم وصولی کتنی ہوئی تھی؟ سم ٹائمز 1000, اسی طرح یاد تو اتنا ایگزیکٹ نہیں ہے, لیکن بس 1000 کوئی سم ٹائمز 500, 100 میں ہوتی تھی. اور اب میکسیمم ادائیگی کتنی ہوئی ہے؟ ادائیگی جی زیادہ ہوتی ہے اب, یا پتہ نہیں مہنگائی ہوگی ہے کیا وجہ, اب ہمیں زیادہ دینا پڑتا ہے. ہمیں تو اتنا نہیں ملتا تھا, اب ہمیں زیادہ دینا پڑتا ہے. اب تو ہم وہ 100 کا نوٹ دیں یا 500, ایون 1000 کا بھی دے دو تو وہ آگے سیٹسفائی نہیں ہوتے بچے. جی بچے نہیں لیتے. اس سے کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. نہیں لیتے بچے, نہیں لیتے. مطلب ٹرینڈ کے ساتھ سوچ بھی بدل گئی ہے. مطلب اب تو بچوں ان کو بھی مہنگائی لگتا ہے, بچوں کو بھی مہنگائی کا احساس ہو گیا ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. اچھا, ہم نے یہ چیز نوٹ کیا آپ نے, لائک مطلب پہلے سیلیبریشن کے طریقہ کار اور اب میں بڑی تبدیلی آئی ہے. جیسے کہ پہلے باقاعدہ وہ عید کارڈز ہم بنایا کرتے تھے اور خود تحریر کرنا اپنے جذبات کو, وہ ایک الگ فیلنگ تھی. اور اب کی بار ہم ایک میسج کرتے ہیں ٹائپ, اور وہ اس کو کاپی پیسٹ کر کے سب کو فارورڈ کر دیتے ہیں. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اب تو میسج سے ہی بات نکل گئی ہے, اب تو لوگ اسٹیٹس ڈال لیتے ہیں. ہاں, میں آپ کو ہاں فرام لاسٹ 2 ایئرز میں نے بہت کم, میں استادوں کو میسج کر لیتا ہوں اور قریبی رشتہ داروں کو کر لیتا ہوں میکسیمم, باقی اسٹیٹس ڈال لیتا ہوں, بات ختم کر لیتا ہوں. تو ود دا پیس آف ٹائم انسان جو ہے وہ دن بدن جو ہے مصروف ہوتا جا رہا ہے, اور وہ مصروفیت ایسی ہے کہ سمجھ بھی نہیں آتی کہ مصروفیت ہے کیا اصل میں. شاید وہ ریلز دیکھنا ہے, بیکاز دنیا جو ہے بزی ہو گئی ہے بہت زیادہ ان چیزوں میں, اور سوشل میڈیا نے انسان کو جکڑ لیا ہے مکمل. تو بس اٹ سیمز لائک دیٹ لک بزی ڈو نتھنگ. ایگزیکٹلی وہی سین ہے. بچپن میں آپ کی بات دوست اکٹھے ہو جاتے تھے, بیٹھ جاتے تھے, بھائی لڑکیاں مہندیاں لگاتی تھی, لڑکے جو ہے وہ کارڈز بناتے تھے, اور چکن وغیرہ لے آتے تھے, کڑھائی شڑائی بن جاتی تھی, اور ایک اچھا خاصا ایکٹیویٹی ہو جاتی. رائٹ نا وہ چیز ختم ہو گئی ہے, بٹ میں وہی سمجھتا ہوں کہ آپ جس دور میں جی رہے اس کو انجوائے کر لیں, یہ سب سے بڑی بات ہے. یہ بہت اچھی بات ہے, اور پریزنٹ میں رہیں گے تو میرے خیال سے لمحات کو اچھے طریقے سے محسوس کر سکیں گے, اس سے محسوس ہو سکیں گے. آپ نے فرق فیل کیا لائک سیلیبریشن کا, لائک جس طرح سے اب میسیجز کا ٹرینڈ ہے, اور جیسا کہ جی یہ بہت انفارچونیٹ ہے آئی وڈ سے, کہ مطلب ایک وہ بنا کے جو ہے وہ بس اپلوڈ کر دی, اور بس جان یوں لگتا ہے جیسے ہم اب سیلیبریشن سے جان چھوڑان. بلکہ عید کے جو میسیجز ہیں وہ بھی لوگ چیٹ جی پی ٹی سے لکھوا رہے ہوں گے. ہاں,
یہ سننے میں آ رہا ہے. ویسے میں پرسنلی خود مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب میں خود میسیج سوچ کے اور اس کی ورڈنگ کر کے میں خود لکھتی ہوں, اور پھر حالانکہ پھر اسی میسیج کو فارورڈ تو خیر سب کو ہی کرتی ہوں, لیکن ایک یہ نہیں ہے کہ ہر کسی کے لیے میں الگ الگ میسیج کرتی ہوں. خیر آپ تو ٹیچر ہیں, آپ کو تو بچوں کو بھی بڑے میسیج آتے ہوں گے, آپ کے اسٹوڈنٹس جو ہیں. جی ہمارا یہ ہے, ہمیں اس فرنٹ پہ نا ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں بچے بہت زیادہ میسیجز کر, تو وہ ویسے اگر اتنا عید کا ماحول نہ بھی بن رہا ہو نا تو بچوں کے میسیجز اتنے زیادہ آ رہے ہوتے ہیں نا کہ وہ عید پھر واقعی عید لگنے لگتی ہے, عید کا جو مزہ ہوتا ہے وہ دوبالا ہو جاتا ہے. خیر یہ تو چلتا ہی رہے گا, اور اٹس اے پارٹ آف لائف, اٹس اے پارٹ آف گیم. اور جب آپ کسی بھی ڈومین میں ہوتے ہیں تو اس ڈومین کے کچھ سائیڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں, کچھ اچھی چیزیں ہوتی ہیں, کچھ بری چیزیں ہوتی ہیں. ویسے اسماعیل سوچا ہے کہ لائک چونکہ ایک پراپر بلاگنگ ڈومین میں آپ انڈلج ہو چکے ہو, اس کے علاوہ کوئی ایسا ذہن میں ہو کہ لائک یار کچھ اور کرنا تھا, کچھ اور کرنا باقی ہے, یا کچھ اور کر لیتا؟ مجھے پیسہ بنانا تھا اور اس کے لیے میں نے بہت محنت کی, لیکن مجھے کہیں پہ جاب نہیں ملی, رہا نہیں جاتا, اور تھوڑا بھی ایسی ہے. آن لائن فیلڈ کی طرف آ گیا, اور جب آن لائن فیلڈ کی طرف آیا اس دن سے لے کے آج کے دن تک میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ کا کہ ایک ایسے فیلڈ کے آئی گیس یو آر آلسو انڈلج ان کرپٹو انڈسٹری. جی میں کرپٹو آٹومیشن پہ کام کرتا ہوں, ہمارے ڈفرینٹ ٹائپ کے پروجیکٹس چلتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم یوٹیوب آٹومیشن پہ کام کرتے ہیں. یوٹیوب آٹومیشن کے ساتھ ساتھ ہم اسٹوڈنٹس کو ٹرین کرتے ہیں. میں نے ورلڈ بینک کے ساتھ تقریباً 2400 اسٹوڈنٹس کو ٹرین کیا ہے. اپارٹ فرام دیٹ میرے پلیٹ فارم پہ اس وقت تقریباً 1,30,000 کے قریب اسٹوڈنٹس انرول ہیں جن کو ہم فری میں کورسز دے رہے ہیں, 30+ کورسز ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایونٹس وغیرہ کرتے ہیں. ان کا مین مقصد جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو امپاور کرنا ہے کہ ہم پاکستان کو دنیا کے مقابلے میں لے کے آئے, بیکاز جتنے زیادہ ریمیٹنسز آئیں گے, باہر سے پیسہ آئے گا تو ہماری اکانومی گرو کرے گی. سو وہ چل رہا ہے اور میں خوش ہوں کیونکہ ہر صبح جب اٹھتا ہوں تو ایک نئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے, ایک نئے ڈفرینٹ ٹائپ کے وینچرز, ڈفرینٹ ٹائپ کے ہرڈلز, ڈفرینٹ ٹائپ کے چیلنجز جن کو فیس کرنا ہوتا ہے, اور جب ان کو سالو کرتے ہیں تو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو دس ہاؤ دا لائف مووز آن. یہ تو بہت ہی بہترین جو ہے وہ تسلسل جو ہے وہ آپ کی زندگی کا راہ دمہ ہے. میم آپ کیا سمجھتی ہیں جو جس فیلڈ کا آپ حصہ ہیں, جس میں آپ انڈلج ہیں, جو کافی عرصے سے آپ جو ہے وہ اس شعبے سے منسلک ہیں, لگتا ہے کبھی کبھار مائنڈ میں آتا ہے کہ یار مطلب یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, کچھ اور کر لیتی, کچھ اور بہتر کر سکتی تھی؟ آئی تھنک آئی ایم اے بورن ٹیچر, اٹس ان مائی بلڈ. مطلب مجھے بہت اچھا مزہ آتا ہے, انجوائے کرتی ہوں, مجھے سیٹسفیکشن ملتی ہے جب میں ٹیچنگ کرتی ہوں, اسٹوڈنٹس کے ساتھ اپنے آئیڈیاز شیئر کرتی ہوں, کانسیپٹس ان کے کانسیپٹس کلیئر کرتی ہوں. میں بہت انجوائے کرتی ہوں. اور جب آپ کی فیلڈ آپ کے انٹرسٹ کے اکارڈنگلی ہو تو پھر آبویسلی وہ اس جاب میں گزرتا ہوا ہر لمحہ آپ انجوائے کر رہے ہوتے, آپ کو برڈنائز نہیں فیل ہوتا. اچھا ویل اسماعیل, عید پر کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں نارملی فرینڈس کے ساتھ؟ کیونکہ پہلے دن موسٹلی ہوتا ہے کہ آپ گھر پہ انوالو ہوتے ہو, قربانی کا سلسلہ ہوتا ہے. سیکنڈ ڈے پہ پھر آپ کہیں آؤٹ ڈور جانے کے بارے میں پلان کرتے ہو, تو کس طرح سے آپ سیلیبریٹ کرتے ہو؟ پہلے دن نارملی قربانی میں گزر جاتا ہے, اور میں خود چونکہ ایک بڑا اچھا شیف ہوں, اپنی تعریف خود کر رہا ہوں کیونکہ میں نے ہوٹل رن کیا ہے. ابھی میرا ایک ہوٹل چل رہا ہے, پشاور میں بھی تھا. تو مجھے اپنے ہاتھ سے کھانا بنا کے اپنی فیملیز کو کھلانے میں بہت مزہ آتا ہے. سچ ٹی وی پہ کب لا رہے ہیں؟ انشاءاللہ یہ بھی ہو جائے گا. سو پہلے دن کھانا شانا, پلاؤ شلاؤ بنا, یہ میرا فیوریٹ وہ ہے, بیسٹ کیا بنا لیتے ہیں ایکٹیویٹیز ہے. پلاؤ میرا ون آف دا بیسٹ ہے. اور جب میری بیف پلاؤ, اور جب میری منگنی ہوئی تھی, جب آؤں گا آپ کے آفس تو پھر کھلا رہے ہیں نا, ڈن ہو گیا. تو عید کے دوسرے دن جو ایکٹیویٹی ہے وہ دوستوں کو کمبائن کرنا اور کسی اسپاٹ پہ نکل جانا. وہاں پہ بس یہ باربیکیو ہو گیا, پلاؤ وغیرہ ہو گیا, چٹنی میں بناتا ہوں بڑے مزے کی. تو یہ چیزیں ہو جاتی ہے. تھرڈ ڈے آپ کو پتہ ہے کہ سسرال ڈے ہوتا ہے, تو فیملی کو لے کے نکل جاتے ہیں, گاؤں نکل جاتے ہیں. دیٹس ہاؤ عید چلتی رہے. وہ بھی واجب نہیں بلکہ واجب ہے, وہ بھائی ضروری ہے. آپ نے اسماعیل نے کبھی یہ اس قسم کی ویڈیوز اپلوڈ نہیں کی کوکنگ والی؟ آپ کو کوکنگ کی ویڈیوز بھی اپلوڈ کرنی اس پہ بھی ایک بلاگنگ, ایک بلاگ بننا چاہیے. میرا اس پہ ایک چینل ہے, 10,000 سبسکرائبر ہے اس کے بھی, لیکن ٹائم کی وجہ سے اس کو میں کنٹینیو نہیں کر پایا تو میں نے چھوڑ دیا. اچھا. ویل میم آپ کس طرح سے سیلیبریٹ کرتی ہیں, تینوں دنوں کو کس طرح سے ڈیوائڈ کرتی ہیں؟ پہلے دن تو یہی گوشت والا سارا حساب ہوتا ہے کہ کلیجی بنانی ہے, اور اب یہ آپ کیا بیسٹ بنا لیتی ہیں؟
میں بھی اب میں اپنے میاں مٹھو لگوں گی, لیکن یہ ہے کہ میں obviously ہر اب صنف نازک کے ایک خاصا ہوتا ہے, خاصیت ہوتی ہے کوکنگ. تو اسماعیل نے ابھی کہا ہے, لیکن میں بھی اگر اسماعیل سے زیادہ بہتر نہیں تو اسماعیل جیسے اچھی کوک ضرور ہوگی. اور اسپیشلی میں پلاؤ بہت اچھی بناتی ہوں, کیونکہ پلاؤ دونوں ہی پلاؤ ایکسپرٹ ہیں. مجھے لگتا ہے یہ مقابلہ ہونا چاہیے. ایکچولی یہ تو ہونا چاہیے یہ ویسے. پٹھانوں کی طرح پشتونوں کی طرف یہ پلاؤ زیادہ, یہ بریانی تو مطلب کراچی اور اس طرف ہے نا, تو یہ ہمارا جو ٹریڈیشنل جو رائس ڈش ہے وہ بیسیکلی پلاؤ ہے, ناٹ بریانی نا, تو اس وجہ سے ہم لوگ زیادہ اس میں ایکسپرٹ ہے. بریانی تو کراچی سے منسلک ہے. تو فرسٹ ڈے پر کوکنگ کا سلسلہ, سیکنڈ ڈے اور تھرڈ ڈے کس طرح سے؟ سیکنڈ اور تھرڈ ڈے بس پھر ہم لوگ گھومنے پھرنے اور آؤٹنگ اور ریلیٹیوز کے پاس جانا, ملنا ملانا, اور بس یہ پھر چلتا رہتا ہے. دیٹس گریٹ. یہ مطلب اور اوبیسلی عید آپ کی تبھی مکمل طور پر سیلیبریٹ ہو پاتے جب آپ باقیوں کو بھی انوالو کرتے ہو. اور لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ سو جاتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ مطلب نماز پڑھ کے آئے اور قربانی کا فریضہ اگر انجام دیا تو اس کے بعد بس پھر 2 دن آئسولیٹ. ایگزیکٹلی. آئی تھنک اس طرح سے سیلیبریٹ نہیں کرنی چاہیے. ویل مجھے تو, میں اگر اپنا بتاؤں نا تو مجھے نیند سے نفرت ہے اور مجھے بالکل نہیں پسند. اور اگر آپ ایون میرا موبائل ہیلتھ ٹائم دیکھیں, خواتین حضرات, اسماعیل یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو سوتے ہیں وہ کھوتے ہیں. وہ کھوتے ہیں. تو میرا ایوریج ٹائم لاسٹ 6 منتھ کا چل رہا ہے 4 hours and 53 minutes, بیکاز میں جب بھی اٹھتا ہوں میں کام میں لگ جاتا ہوں. تو یا کام یا کوکنگ اور یا بس آفس, دیٹس اٹ. یہ میرا چلتا رہتا ہے. تو جو لوگ سو جاتے ہیں مجھے حیرت ہوتی کہ یار لوگ کیسے اتنا سوتے ہیں. میرا ایک دوست تھا, کہتا تھا کہ میں اتنا سونا چاہتا ہوں کہ جب اٹھ جاؤں تو اتنا تھکا ہوا ہو کہ دوبارہ سو جاؤں. تو یہ اچھا تھا. ہاں, لوگوں کا چلتا رہتا ہے بس. اب ہر ایک کی اپنی لائف ہے اور اپنے گولس ہے, ان کو یہی پسند ہے, تو بس ایسے ہی صحیح. خٹک صاحبہ, آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں, کس طرح سے بیسٹ طریقہ ہو سکتا ہے کہ ہم عید کو ایک ایکسٹریم لیول پر جا کے سیلیبریٹ کر سکیں؟ یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, یہ تو خیر بالکل ہی ہضم ہونے والی نہیں ہے, کیونکہ وہ ہے نا کہ جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سائے تلے, حشر تک سوتا رہے گا خاک کے سائے تلے. تو انسان کو تو یہ زندگی ملی ہے, تو اس کو تو جتنا جاگ کے اور جتنا اس کو انجوائے کر کے انسان یہ زندگی گزارے وہ اچھا ہے, بجائے کہ سونا تو مرنے کے بعد بھی سونا ہی ہے. تو زندگی میں تو ہم لوگ جاگ کے ہی زندگی گزار لیں تو اچھا ہی ہے. دس از ون آف دا بیسٹ اسٹیٹمنٹ فار موٹیویشن فار دا یوتھ. ریئلی بعد میں سونا ہی تبھی جاگ لو یار. اچھا ویل اسماعیل, آپ اٹھتے ہیں, سڈنلی آپ کے سامنے پرائم منسٹر آف پاکستان موجود ہیں, واٹ یو ول سے, پہلا سینٹینس کیا ہوگا کوئکلی؟ میں اپنے یوتھ کے لیے سوچوں گا اور میں یہی کہوں گا کہ یار ٹیکنالوجی کو پاکستان میں لے کے عام کرے. اوکے میم, آپ اٹھتی ہیں اور پریزیڈنٹ آف پاکستان آپ کے سامنے ہوتے ہیں, اچانک سے سڈنلی آپ کا میٹ اپ ہوتا ہے, کیا کہیں گی پہلا سینٹینس؟ میرے ذہن میں تو سب سے پہلے جو آئے گا وہ یہ آئے گا کہ پاکستان کا ہر شہری جو ہے نا اس کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے. اوکے, خوبصورت باتیں ہمارے ملک کی قیادت تک پہنچ چکی ہیں. اسماعیل, جاتے ہوئے کوئی خاص پیغام دینا چاہیں آڈینس کو؟ بڑا شارٹ سا, کہ اگر آپ لوگ سیکھنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو استاد کے پاس جانا پڑتا تھا. رائٹ ناؤ یوٹیوب, چیٹ جی پی ٹی, اے آئی جو ہے وہ آپ کے موبائل کے اندر ہے. مینٹورز, دنیا کا بہترین مینٹورز آپ کے پاس ہے, انسٹال کر لیجئے گا, دیکھنا شروع کر دے, اور ٹائم کے ساتھ آپ سیکھ کے انشاءاللہ ایک بہترین انسان بن سکتے ہیں. نائس, گریٹ. میم, آپ کچھ خاص پیغام آج کے دن کی مناسبت سے؟ میں یہی کہوں گی کہ ہماری جو یوتھ ہے اس کو اپنے اخلاقیات پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, بلکہ یوتھ نہیں, چاہے بڑے بھی ہیں ان کو بھی اپنے اخلاقیات پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہمارا ایک انفارچونیٹلی یہ کانسیپشن جو کہ مس کانسیپشن ہے بنی ہوئی ہے کہ پہلے اکانومی بہتر ہوگی پھر ہم جو ہے ہماری اخلاقیات بہتر ہوں گی, یا مطلب ہم اخلاقیات کو اتنے امپورٹنس نہیں دیتے. حالانکہ آپ دیکھ لیں دنیا میں جتنی بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں انہوں نے پہلے اپنی اخلاقیات امپروو کی ہیں, پھر جا کے ان کی آٹومیٹکلی اکانومی جو ہے وہ امپروو ہوئی ہے. ایگزیکٹلی, بہت ہی خوبصورت بات. ویل خواتین و حضرات, عید اسپیشل ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے, اور ایک یہاں پہ مختصر سا وقفہ شامل کریں گے. خوشیاں بانٹیں, مسکرائیے اور دوسروں کو بھی مسکرانے کا موقع دیجیے. واپس آتے ہیں لوٹ کر, ساتھ رہیے گا.
Back Nazreen, Eid special transmission is going on Such Television. I'm your host and दोस्त सैयद अली नकवी. इससे पहले खूबसूरत चेहरे हमारे साथ मौजूद थे और ईद सेलिब्रेशन वो किस तरह से करते हैं उनसे हम जान रहे थे. ब्रेक के बाद हमें कुछ दो और अहम और प्यारी शख्सियात ने ज्वाइन किया है. एक ऐसी इंडस्ट्री से रेलिवेंट पर्सनालिटी ने हमें ज्वाइन किया है जिसके बारे में बड़ा क्रेज़ होता है हर किसी को कि कब हम भी जाके इस इंडस्ट्री का हिस्सा बन जाएं. नाम से काम की मुकम्मल मुमासलत है. मेरे साथ इस वक्त मौजूद है वन ऑफ द बेस्ट एंड वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट फैशन डिज़ाइनर ऑफ पाकिस्तान इंडस्ट्री मिस्टर आतिफ तराश. अस्सलामु अलैकुम, ईद मुबारक. अस्सलाम एंड खैर मुबारक एंड आपको भी ईद मुबारक और जितने देखने वाले नाजरीन हैं पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उन सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक. कैसी गुजर रही है अब तक? बहुत अच्छी, बहुत शानदार, माशाल्लाह. बेहतरीन. जी जी. मज़ीद भी आपसे जानते हैं कि किस तरह से आप इस सिलसिले को लेकर चलते हैं. साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है इन्हीं की फील्ड का एक सब पार्ट कह लीजिए, वन ऑफ द बेस्ट फीमेल मॉडल वी हैव, रुखसाना खान. अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग वालेकुम एंड ईद मुबारक. खैर मुबारक आपको भी. कैसी गुजर रही है आपकी? बहुत अच्छी गुजर रही है. और अब यहाँ तक पे बेहतरीन तो- गुजर रही है? जी बहुत अच्छी गुजर रही है. वेल कितनी अच्छी गुजर रही है इसकी कैलकुलेशन हम इनकी बातों से करेंगे आगे चल के. वेल आतिफ साहब, आपको पहले आपकी जाने आऊँगा. आतिफ भाई पहले तो मुझे ये बताइए, क्योंकि एक तवील अरसा गुजारा, एक हैवी एक्सपीरियंस है आपके पास फील्ड का और ऑब्वियसली एक बेहतरीन तरीके से आप मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ को लेकर चल रहे होते हैं, फैशन शोज़ ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं, मॉडल्स को प्रमोट कर रहे होते हैं, डिफरेंट ब्रांड्स के साथ शूट्स कर रहे होते हैं. इसके अलावा भी आपकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ रहती हैं. पहले का दौर किस तरह था ईद सेलिब्रेट करने के हवाले से और अब किस तरह है, चूँकि अब मसरूफियात भी बढ़ चुकी हैं. पहले बचपन का जो दौर था, बचपन से 55 का सफ़र अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, इस बचपन से 55 के सफ़र में बेसिक बुनियादी फ़र्क क्या महसूस किया है, स्पेशली खसूसन बिलखसूस ईद उल अज़हा के त्यौहार को सेलिब्रेट करने के हवाले से? एक्चुअली अली, जब हम छोटे थे तो उस टाइम जो टाइम था वो बहुत ही यूनिक और बहुत अच्छा था, बड़ा कीमती टाइम था और बड़ा ही ट्रांसपेरेंट वो एक दौर था जिसकी वजह से मतलब एक दूसरे के साथ जो अटैचमेंट्स थी, इमोशंस थे, वो बहुत जुड़े हुए थे. आज जो चीज़ें हैं, मैं हमेशा अभी अक्सर बात कर रहा होता हूँ, आज का जो ज़माना है, हमारे जो आजकल के स्पेशली बच्चे हैं, मैं अक्सर उनको कहता होता हूँ कि ये जो बच्चे हैं ये इमोजी साइंस के ऊपर इनकी फीलिंग्स आ गई हैं. मतलब आपके हमारे यहाँ अब ये देखा जाता है कि किसी की डेथ हो गई है तो आपने एक रोने वाला इमोजी सेंड कर दिया और आपने अपनी फीलिंग्स और इमोशंस का इजहार कर दिया. exactly. तो वो जो बचपन वाला ज़माना था, वो ईदी को कलेक्ट करना और फिर कपड़ों को सारी सारी रात बैठ के देखना कि जी हम अब हमने सुबह मतलब ईद के लिए कपड़े पहनने हैं, नमाज़ पढ़नी है और खाना पीना करना है, तो वो बहुत ही यूनिक और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टाइम था. वो वापस नहीं आ सकता और आजकल के बच्चों में वो चीज़ें नहीं हैं बिकॉज अब मीडिया का दौर है. ट्रेंड्स चेंज हो चुके हैं. हाँ, शॉपिंग हर रोज़ ही बच्चों की हो रही होती है. मतलब आपने एक इवेंट पे कपड़े पहन लिया. बीइंग ए डिज़ाइनर भी मुझे बहुत सारे लोगों के साथ जब मैं इंटरेक्ट करता हूँ तो वो डिस्कस कर रहे होते हैं कि लास्ट इवेंट पे हमने ये पहना, अब दोबारा नहीं पहना, रिपीट नहीं कर सकते, यू नो. बिल्कुल. तो वो उस वजह से वो वाली जो इमोशंस, जो फीलिंग्स हम लोगों ने देखी हैं, वो आजकल के बच्चों में नहीं है. वेल रुखसाना, आप किस तरह से सेलिब्रेट करती हैं ईद को, किस तरह से तीनों दिन को डिवाइड करती हैं, चूँकि आई गेस बचपन तो चल ही रहा है या फिर बचपन से मामलात आगे बढ़ चुके हैं, किस तरह से आपका जो है वो सिलसिला होता है? मेरा बचपन सऊदी अरबिया में गुजरा है. तो सऊदी अरबिया में हमारा तो यू आर थोड़ा आल्सो शेख? नॉट अच्छा. हाँ जी. तो सऊदी अरबिया में थोड़ा सा अलग था. ये था कि हम लोग जस्ट बिल्डिंग के लोगों से और आसपास के लोगों बच्चों के साथ हमारा गुजरता था और इस तरह से. और यहाँ पे होते कि फैमिलीज़ और अपने ख़ानदान के लोगों से जा के मिलना है, बड़ों से मिलना है, उनके घर स्पेशली जाना है, और अगर आप नहीं जाते वो नाराज़ हो जाते हैं कि अब हमें ईद मिलनी नहीं और बड़ों को मिलने जाना होता है. यहाँ पे ये होता है, वहाँ पे तो इस तरह नहीं कि हमारे बड़े होते थे, तो हम लोग बिल्डिंग में ही फ्रेंड्स उनके घर चले गए और इस तरह से. और एक सबसे बड़ा डिफरेंस ये भी होता होगा ना कि आप वहाँ पे ईद एक दिन पहले मनाते होगे हमसे? जी जी, ईद हम वहाँ पे एक दिन पहले बनाते हैं. हम लोग रमज़ान भी. जी, रमज़ान भी. मतलब हर चीज़ ही आप हमसे आगे एडवांस चल रहे हो. जी. वैसे कुकिंग का शौक है आपको?
क्योंकि ईद उल अज़हा हो, गोश्त का जो है वो लेन देन चल रहा हो और उसमें ख़वातीन तो मेरे ख्याल से इम्पोज की जाती हैं कि आपने तो लाजमी जो है वो इंगेज होना है। अभी तक तो इस तरह से ईद के दिनों में, ऐसे दिनों में मैंने कुकिंग नहीं की। वैसे रैंडम डेज़ में मैं करती हूँ, नहीं तो वो घर की अम्मी या बड़े जो होते हैं वो कर लेते हैं क्योंकि ज़्यादा उसमें बनता है, तो मैं उनके साथ ऐसे हेल्प कर देती हूँ। जैसे कबाब वगैरह जो इन चीज़ों में आप बस ऑब्जर्व करती हैं? जो फ्राई करने होते हैं ना, उसमें मैं कर लेती हूँ। मतलब ऑब्जर्वेशन से थोड़ी सी आगे बढ़ जाती हैं? जी, आगे बढ़ जाती हूँ। ओके आतिफ साहब, आप चूँकि ईद का मौका है तो मेरे ख्याल से, मैंने तो वैसे आपकी अक्सर रील्स वगैरह में देखता रहता हूँ कि आप खुद भी कर रहे होते हैं जी। ईद पर क्या ज़्यादा आपकी जो है वो ख्वाहिश होती है कि यार ये डिश मैं बनाऊँ, कुक करूँ खुद, और सबसे बेस्ट क्या बना लेते हैं? अली, ओवरऑल तो मतलब कुकिंग मैं ऑलमोस्ट 24 आवर्स खुद ही करता हूँ। एज़ यू नो कि मेरी मदर जो है, मैं उनको लुक आफ्टर करता हूँ। तो मुझे टू बी ऑनेस्ट, अगर मुझे कोई चीज़ पक्की भी मिलती है, मतलब किसी के यहाँ मैं गेस्ट जा रहा हूँ, कहीं पे भी हूँ, तो मुझे वो खाने का बहुत मज़ा आता है। बिकॉज़ जब आप रेगुलर कुकिंग कर रहे होते हैं तो आपको कभी भी उसके टेस्ट की समझ नहीं आती कि आपने अच्छा बनाया कि वो बुरा बनाया। खैर एनीवेज़, ये अल्लाह ताला का ख़ास फ़ज़ल है मुझ पे कि अल्लाह ताला ने मुझे ये ड्यूटी दी हुई है और मैं उसको बस कोशिश करता हूँ एक अच्छे तरीके से निभाने की। और जहाँ तक ईद डे की बात है तो ऑब्वियसली उस दिन सबसे ज़्यादा इंतज़ार तो ये होता है कि जो आपने गोश्त बनाया, मतलब जो कुर्बानी की, वो आपने तकसीम कर दी अपने रिलेटिव्स में और इधर उधर। फिर उसके बाद इंतज़ार शुरू हो जाता है कि अब गोश्त आएगा कहाँ से, और फिर वो जैसे जैसे आ रहा होता है तो खुशी बढ़ती जाती है। हाँ, उसको फिर उस साथ साथ मैं उसको बना रहा होता हूँ, खुद ही बना रहा होता हूँ ऑब्वियसली। तो वो अम्मी भी खा रही होती हैं, मैं खुद भी, और फिर कोई ना कोई गेस्ट वगैरह कोई आ जाए तो उस तरह से। तो कुकिंग मेरी नॉन स्टॉप रहती है ईद के डेज़ में भी। और ईद के जो 3-4 दिन होते हैं मैं घर से बाहर नहीं निकलता, बिकॉज घर में गेस्ट आना जाना लगा हुआ होता है। तीनों दिन घर में ही? हाँ, मैं ऑलमोस्ट मैं मतलब बिल्कुल घर में होता हूँ। और फिर 3-4 दिन के बाद फिर ज़ाहिर है ऑलरेडी हम जितने भी मीडिया से रिलेटेड लोग हैं वो आउटडोर इतनी एक्टिविटीज़ में मल्टीपल इतने लोगों से मिल रहे होते हैं, तो यकीन करें कि वो 3-4-5 दिन जो होते हैं वो बड़े सुकून वाले होते हैं। बिकॉज उसमें काम की कोई चीज़ नहीं होती, मतलब कोई टेंशन नहीं होती कि आपने टाइम दिया हुआ है, शूट है, अदर PR है, बिल्कुल। तो वो बड़ा मज़ा आता है। मतलब ये ईद के 3 दिन स्पेशली मीडिया वाले लोगों के लिए, हमारे लिए बहुत ही पीसफुल डेज होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही कि कोई लांछा नहीं होता, कोई ख्वारी नहीं होती, कोई किसी से कमिटमेंट नहीं होती। बिल्कुल। वेल रुखसाना, आप किस तरह से ईद के 3 दिन जो है वो सेलिब्रेट करती हैं, डिवाइड करती हैं? कहीं आना जाना होता है या फिर प्रेफर करते हैं कि घर में ही गुजारा जाए? पहले दिन तो घर पे ही होता है क्योंकि कुर्बानी का गोश्त और ये सब, और ज़्यादातर हम में लोग मिलने आ जाते हैं इस तरह से। फिर दूसरे दिन हम जिनके पास जाना होता है, जिनसे मिलना होता है, फिर उनके दिन 3rd डे पे हम लोग फिर बाहर निकलते हैं। अच्छा, अब तक चूँकि मेरे ख्याल से तो अभी भी ईदी लेने वाला सिलसिला चल रहा होगा, ऐसा ही है? जो छोटी ईद होती है ना, उस पे दे देते हैं, और बड़ी ईद पे कहते हैं कि नहीं ये तो कुर्बानी वाली ईद है। इस पे तो ऐसा नहीं है। इस पे आप सेक्रीफाइस करो, हम इस पे आप लोग कुर्बानी का गोश्त खाओ और छोटी ईद पे जो है वो आप लोग को मिलेगी ईदी। अच्छा, मैक्सिमम अब तक कितनी ईद कलेक्ट हुई है? सऊदी अरबिया में जब मैं छोटी थी तो जैसे कि वहाँ पे रियाल तो 5 रियाल 10 रियाल, वो अगर किसी ने 10 रियाल दे दिए तो हाँ ज़्यादा है। और इस तरह पाकिस्तान में तो यहाँ पे 5000 ऑफ कोर्स, उसका जो एक कड़क नोट होता है वही, उसको ही मतलब उसी पर सेटिस्फेक्शन हो जाती है। हाँ, उसी पे खुशी होती है कि ये 5000 का जो नोट। तो अब तो चूँकि उम्र का दौरानिया जो है बढ़ता जा रहा था, अब तो कुछ देने की बारी भी हो चुकी होगी। हाँ, जब बहन के बच्चों को इनको देना होता है तो फिर उनको तो फिर हम लोग 100 या 500 इसी में ही दे देते हैं। आतिफ भाई, आपसे तो मैं ईदी वसूल करूंगा ना अभी? जी इंशाल्लाह। अभी मुझे ये बताएं कि मैक्सिमम बचपन में कितनी ईदी आपको वसूल हुई थी, और अब जब देने की बारी है तो मैक्सिमम कितनी ईदी देते हैं? बचपन में काफ़ी ईदी इकट्ठी हो जाती थी। उसकी शायद बेसिक रीज़न एक ये भी थी कि मेरी जो अम्मी हैं वो काफ़ी सोशल हैं, अभी भी हैं। तो वो उस वजह से हम जब कहीं जाते थे तो वो अगर कहीं स्प्रेड कर रही हैं तो वो एज़ इट इज़ हमें उसी तरह वापस मिल जाती थी, तो वो अच्छी खासी ईदी हो जाती थी, मतलब मज़ा आता था।
اچھا جیسا کہ ہم بریک سے پہلے بھی بات کر رہے تھے ٹرینڈز چینج ہوتے جا رہے ہیں اور عید جو ہے وہ اس کا بھی ٹرینڈ چینج ہو چکا ہے. اب چونکہ آن لائن ٹرانزیکشن بہت زیادہ ہوتی ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو آن لائن کوئی عید دے دیتا ہے بٹ وہ فیل نہیں آتی ہے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا جو کڑک نوٹ بے شک 10 روپے کا بھی ہو 50 روپے کا ہو یا 100 روپیز کا ہو, کڑک نوٹ اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی تھمائے تو اس کی ایک الگ فیل الگ مہک ہے اس کی ایک ایز کمپیئر ٹو کہ آپ کو آن لائن کوئی 5000 بھی دے دے. ہاں وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن میں آپ کو ایک بڑے مزے کی بات بتاؤں. مجھے ایک بڑا چھوٹا سا بڑا اچھا سا ایک یاد آ گیا, ایک آئیڈیا. میری ایک ماڈل تھیں لاسٹ ایئر جو ابھی عید گزری تھی, تو اس میں مطلب میں نے نا وہ اسٹیٹس اس کے اسٹوری میں دیکھا تو ایون اس نے اسٹوری میں اپنا نمبر تک شیئر کیا ہوا تھا کہ جس نے عیدی سینڈ کرنی ہے تو وہ اس ایزی پیسہ کے اوپر سینڈ کر دے. اچھا, اور مجھے بڑی حیرت ہوئی اور میں نے کہا مطلب ہمارے ساتھ کے جو لوگ ہیں وہ کتنے زیادہ کمرشل بزنس میں آ گئے ہیں. مطلب اوپن سٹوری میں پبلک اس میں لگی ہوئی ہے کہ جی جس نے وہ سینڈ کرنی ہے عیدی تو وہ یہاں سینڈ کریں. اینڈ ہوپس ہو کہ وہ بہت اچھی طرح سمجھ گئی ہوں گی کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں. تو وہ آن لائن جو عیدی ہے نا وہ کڑک سے زیادہ آن لائن پہ اب لوگ زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں. اچھا بریک مجھے نام بتا دیجیے گا کون ہے وہ. شور انشاءاللہ, بلکہ میں آپ کو ان کا آئی ڈی بھی دے بلکہ آپ جانتے ہیں بہت اچھے سے. اچھا جانتا ہوں تو پھر پہنچ جاؤں گا. خیر رخسانہ, آن لائن ٹرانزیکشنز تو ہوتی رہتی ہوں گی آپ کی طرف بھی, آپ کے موبائل میں بھی لوگ بھیج دیتے ہوں گے, ایسا ہوتا ہے؟ بھائی ہے باہر جو بھائی بھیج تو وہاں سے تو پھر ہیوی اماؤنٹ آتی ہوگی. 20K یا 20 ریال 20K سمجھ آئی. مطلب یہی لاسٹ جو بڑی اماؤنٹ وہ بھائی کی 20K. اور یہاں پر تو پھر بٹ ایک چیز ہے کہ جب عید قریب ہوتی ہے تو سارے جا کے بینک سے کڑک نوٹ نکالتے ہیں نا اور وہی دیتے ہیں. تو ضروری تو نہیں کہ ATM سے کڑک ہی نکلیں, مطلب لوگ اپنے پیسے تو ایکسچینج کر کے مطلب کڑک نوٹ دے دیتے ہیں اور سب یہی کہتے ہیں کہ ہمیں کڑک نوٹ دو, عید کے پیسے ہمیں ہاں کڑک چاہیے. ایگزیکٹلی. تو ویسے پریفر کرتی ہیں کہ لائک نوٹ کڑک میرے ہاتھ میں تھمایا جائے ایز کمپیئر ٹو کہ آن لائن آپ کو دے دے کوئی. ہاں کڑک, اس پہ زیادہ خوشی ہوتی ہے چاہے وہ کم ہو. گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے. عید سیلیبریشن اس وقت چل رکھی ہے سچ ٹیلی ویژن کے سنگ اور آپ لوگ بھی اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے, مزید بھی انجوائے کریں گے. ایک مختصر سے وقفے کے بعد ساتھ رہیے. ٹرانسمیشن از گوئنگ آن وتھ سچ ٹیلی ویژن اور سید علی نقوی اور مختلف مہمانوں کا ایک خوبصورت گہوارہ, گہمہ گہمی خوبصورت باتیں. اور چونکہ خوشیوں کا موقع ہے, خوشیوں کا تہوار ہے, سب سے پہلی بات یہی ہے کہ مسکرائیے اور کچھ ایسا کیجیے کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا بھی مسکرا سکے, آپ بھی کسی کے چہرے پر خوبصورت سی مسکراہٹ لانے کا وسیلہ بن سکیں. دس از ون آف دا بیسٹ تھنگ جو کہ آپ اس عید پہ کر سکتے ہیں. اور گلے شکوے مٹا دیجیے. اور چونکہ میرے خیال سے عید کا موقع ایسا ہے کہ جب آپ کو سبھی سے, جس سے آپ ناراض بھی ہیں اس سے بھی راضی ہو جائیں اور ایک خوبصورت سا ایک سما آپ سبھی لوگوں کے درمیان بن سکے. جو بھی آپ کی کانٹیکٹ لسٹ میں ہیں, جن سے آپ متصل ہیں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, ان سبھی سے ایک خوشگوار تعلق جو ہے وہ قائم رہنا بڑا ضروری ہوتا ہے. عاطف تراش ون آف دا بیسٹ فیشن ڈیزائنر ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ون آف دا بیسٹ فیمیل ماڈل رخسانہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاطف بھائی, میں نے سٹارٹ میں تذکرہ کیا انٹرو میں کہ نام سے کام کے مکمل مماثلت, کچھ آپ کی فیلڈ سے ریلیونٹ بات کریں. عاطف تراش کا جو نام ساتھ ایڈ ہے, چونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف لوگوں کے آپ تراش خراش کرتے رہتے ہیں, تو کیا اس چیز سے اپنے کام کو مکمل طور پر جسٹیفائی کرنے کے لیے نام کے ساتھ کہ تراش کا ورڈ ایڈ ہوا ہے, یا پھر یہ نام کے ساتھ تراش کا ورڈ پہلے سے ایڈ تھا اور پھر اس کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے آپ کی تمام تر کاررواں لے کر چل رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. مطلب میں جس زمانے میں اسٹڈی کر رہا تھا تو وہ مطلب نیچرلی میرے اندر کریٹیویٹی تھی بہت زیادہ. اچھا, مطلب گھر کے آپ انٹیریئر کے حوالے سے بات کریں, ڈیکور کے حوالے سے, تو مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے بچپن میں تو اماں سے سب سے زیادہ میری کلاس اس بات پہ ہوتی تھی, کیونکہ مدر میری ٹیچر تھیں تو وہ اسکول جاتی تھیں, ہم لوگ تھوڑا جلدی آ جاتے تھے, تو وہ ہر روز وہ جب گھر واپس آتی تھی تو گھر کی سیٹنگ چینج ہوئی ہوتی تھی, یو نو. مطلب وہ ایک کریٹیویٹی تھی, پھر وہ کپڑا جوتا اسٹائل, ہاں کچھ نہ کچھ. پھر فیملی میں جب چھوٹا تھا میں تو فیملی میں بھی جو کزن وزن ان کی شادی بیاہ اور اس میں پھر آئیڈیاز شیئرنگ, کپڑا جوتا اس طرح سے. پھر پرسنل جو ہے میرے اپنے جو کپڑا وغیرہ میں جب پہنتا تھا جب چھوٹا تھا تو اس میں ٹیلر کے ساتھ پھر وہ کلر کنٹراسٹ یہ چیزیں تھیں. پھر اس چیز کو دیکھ کے پھر میں نے مطلب آگے پھر اس کو اسٹڈی کی طرف میں لے کے آیا اور مجھے لگا کہ میں ایک اچھا ڈیزائنر بن سکتا ہوں, اور کریٹیویٹی تھی.
تو وہ ڈیورنگ دا اسٹڈی مطلب کریٹیوٹی تو تھی ہی. ہم لوگ جب پڑھتے تھے تو یہ جو تراش لفظ ہے مجھے وہیں سے وہ بہت زیادہ اٹریکٹ کیا اینڈ اس کو پھر میں نے اپنے نام کے ساتھ خود اٹیچ کیا. جیسے شاعر کا ایک تخلص ہوتا ہے. ہاں یو کین سے. تو وہ الحمدللہ. اور میں آپ کو بڑے مزے کی ایک بات بتاؤں کہ اس وقت تک مطلب عاطف تراش گوگل اس میں ڈکشنری میں مطلب آپ جب جاتے ہیں, آپ جب میرا نام لکھتے ہیں مطلب عاطف لکھتے ہیں تو سب سے ٹاپ پہ پھر آگے آپ کا عاطف اسلم آ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور جیسے ہی آپ TR لکھتے ہیں گوگل میں جائیں تو پھر آٹومیٹکلی وہ پورا ایک میرا نام آ جاتا ہے. تو ابھی تک گوگل ڈکشنری میں بھی عاطف تراش سیکنڈ نہیں ہے. سیکنڈ نہیں, یہ مطلب ایک اپنے اندر ایک منفرد بات ہے. ہاں الحمدللہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. ہاں بالکل. تو اور پھر وہ اسی کریٹیوٹی کو ان چیزوں کو لے کے جب میں آگے چلا تھوڑا, تو جب اسٹڈی کمپلیٹ کی تو میری ایک استاد مجھے ملی, میں یہاں پہ ضرور مینشن کروں گا, افشاں زیبی صاحبہ سنگر ہیں. اور اس زمانے میں مطلب ان کے کپڑے شپڑے ڈیزائن کرنا وہ ایک بڑا ان تھی فیلڈ کے اندر. تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ عاطف آپ کی میں جس طرح سے میں آپ کو دیکھتی ہوں تو آپ نے کبھی بھی لائک جو ایک ٹیلر اور ڈیزائنر والا کاؤنٹر ہے نا اس کے پیچھے نہیں کھڑے ہونا, بیکاز آپ ملٹیپل ہو. مطلب جب ہم وہ اکثر میرے پاس ٹیکسلا سے گزرتے ہوئے جب ہم گپ شپ کرتے تھے کام چیزیں اور ان کے شوٹس چل رہے ہوتے تھے تو وہ ویریشن جو ورکنگ تھی اس میں رہتی تھی. ان کو شوٹس آئیڈیاز مطلب لوکیشنز اس طرح سے میں رہتا تھا. تو وہاں سے پھر میری پروڈکشن ایکٹیویٹیز بھی شروع ہو گئی ہیں تب سے لے کے اب تک. تو وہ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ یو آر کنگ میکر, یو آر ناٹ کنگ. تو آپ نے مطلب اپنے پرسنالٹی کو اس طرح سے لے کے چلنا ہے کہ آپ نے جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان کو آپ نے بہت زیادہ سپورٹ کرنا ہے, ان کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے. تو وہ تب سے لے کے اب تک پھر وہ اتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ سے جو اب میڈیا میں کام کر رہے ہیں. مطلب میں نام مینشن کرنا ضروری نہیں سمجھتا کیونکہ نیچرلی بات ہے ہمارے ہاں میڈیا میں جو لوگ جیسے جیسے آگے جا رہے ہوتے ہیں وہ پیچھے بھول رہے ہوتے ہیں. ہاں. اور بھولنے والے لوگوں کی وجہ سے آپ اپنی اچھی عادت کو ختم میں سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنا چاہیے. اور یہ اعلیٰ ظرفی کی ایک بہترین مثال ہے. ٹھیک ہے. تو وہ الحمدللہ بچے آگے نکل رہے ہیں, نام بنا رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. آپ نے پہلے تذکرہ کیا کہ ہم وہاں پر تو زیادہ آؤٹ ڈور نہیں جاتے تھے, لیکن انوائرمنٹ کیسا تھا سعودیہ کا اور پاکستان کا سیلیبریٹ کرنے؟ شیخ کس طرح سے سیلیبریٹ کرتے ہیں, سعودیہ کی عوام کس طرح سے کرتی ہے, اور پاکستان کی کیسے کر رہی ہے؟ زیادہ اچھا طریقہ اس تہوار کو منانے کا وہاں پہ یا پر یہاں پہ؟ پاکستان میں بہت زیادہ سیلیبریٹ کرتے ہیں وہ لوگ. کیا جو سعودیہ میں ایسا ہوتا ہے کہ جیسے عید کی نماز پڑھی, واپس آئے, چینج کیا اور سو گئے, یہ ہے ان کا. پھر انہوں نے اٹھنا ہے شام میں یا عصر میں, پھر دوبارہ تیار ہونا ہے اور پھر باہر نکل جانا ہے انہوں نے, کیونکہ وہاں پہ تو تھوڑا سا اتنا فیملی گیدرنگ اور یہ نہیں. وہ باہر چلے جاتے ہیں سی سائڈ پہ یا یہاں وہاں مالز اور ان جگہوں پہ جا کے, ایسی جگہوں پہ جا کے وہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں اس طرح سے, اور رات کو سیلیبریٹ ہوتی ہے. لیکن پاکستان کا مجھے اچھا لگ رہا ہے سیلیبریشن. پاکستان گیدرنگ ہے, مہندی اور رونق, اور چاند رات کو اتنی رونق ہوتی ہے, یہ ساری چیز وہاں پہ نہیں ہے. اور پاکستان کی اہمیت اب مزید بڑھ چکی ہے, چونکہ تھوڑا سا تذکرہ اس چیز کا بھی کرتا ہوں. ریسنٹلی انڈیا پاک وار جو تھی اس میں پاکستان نے خدائے بزرگ و برتر کے خاص فضل و کرم سے پاکستان کی ریاست فتح یاب کے طور پر ابھر کے سامنے آئی ہے, اور ہمارا پڑوسی ملک, ہمارا مخالف, ہمارا حریف ہندوستان ریاست شکست خوردہ کے طور پر ثابت ہو چکا ہے. اور پھر ریسنٹلی ایران US وار میں جس طرح سے پاکستان نے ثالثی کا کردار پلے کیا اور کس طرح سے کر رہا ہے, ابھی بھی ریسنٹلی ونس اگین اسلام آباد ٹاکس راؤنڈ 2 ہونے کے امکانات ہیں. لیٹس سی, اور دعا گو ہیں کہ ایران کی عوام کے لیے تمام تر معاملات بہترین اور آسان ہو سکیں. ویل عاطف بھائی تھوڑا سا آگے بڑھیں, آپ کی فیلڈ سے ریلیونٹ نیکسٹ اپ کمنگ کیا ایکٹیویٹیز پلان کر رکھی ہیں؟ اور چونکہ ابھی ہم نے دیکھا ہے ویسے ریسنٹلی اس سال پچھلے 2-3 سالوں کی بات ہے, آفٹر کووڈ ہم نے دیکھا ہے کہ سیلیبریشن کے حوالے سے پاکستان میں اب ایونٹس کا بڑا ٹرینڈ بڑھ چکا ہے. فیشن شوز بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں جن میں سے آپ خود آرگنائز کروا رہے ہوتے ہیں, میں اس کا حصہ ہوتا ہوں, باقی کافی لوگ ان کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے. کانسرٹس کی بات کر لیں, ایونٹس کی بات کر لیں, جیسے کہ PNCA میں آج ایونٹ تھا, تو
समझते हैं कि ये चीज़ और ये एक्टिविटीज़ बड़ी हेल्दी हैं, बड़ी अच्छी हैं, होनी चाहिए, और पहले चूँकि ये कम हुआ करती थी, अब हम ज़रा compete कर रहे हैं अपने पड़ोसी मुल्क को भी, यूरोपियन कल्चर को भी, तो समझते हैं कि ये चीज़ बेहतर है या फिर कहीं ना कहीं कुछ ख़राबी भी आ रही है इससे? नहीं अली, ख़राबी बिल्कुल भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ के बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र्स हैं इस्लामाबाद में भी। हम लोग इस्लामाबाद की एक्टिविटीज़ की बात करते हैं, डिफरेंट कंपनीज़ हैं, बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं, और स्पेशली यूथ के लिए, यूथ को डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स मिल रहे हैं, मतलब वो आगे आके अपने टैलेंट को इन्हांस कर रहे हैं। Yes. तो ये होनी चाहिए और रेगुलर होनी चाहिए। आपने क्या प्लान कर रखा है अब फर्दर? वेल इंशाल्लाह फ़ैशन शो हैं 2 प्लान किए हुए हैं, वो पास 6 मंथ से मेरे वो उसमें थे, पाइपलाइन में थे, बिकॉज़ जब भी मैं उसके लिए कुछ वर्किंग थोड़ा शुरू करता था तो कोई ना कोई, आपको पता है हमारे मुल्की हालात, सिक्योरिटी इश्यूज़ आ जाते हैं, बिकॉज़ आई बिलोंग टू वाकेंट, तो वो एक थोड़ा सा सेंसिटिव एरिया है, रेड जोन है, तो वो फिर सिक्योरिटी क्लियरेंस ना होने की वजह से फिर मैं उसको आगे नहीं कर पा रहा होता, बिकॉज़ आपको पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं कोई इवेंट करता हूँ तो वो थोड़ा एक अच्छे लेवल पे हो जाता है, ये अल्लाह का ख़ास फजल है। तो दैट्स वाई वो इंशाल्लाह अभी आफ्टर ईद उम्मीद है 2 इवेंट्स हैं इंशाल्लाह वाकेंट के लिए, और वो सिक्योरिटी क्लियरेंस हो तो फिर इंशाल्लाह हम उसको अच्छा, बहुत वॉकेंड के लिए, नॉट फॉर इस्लामाबाद? इस्लामाबाद में 2-3 और फ्रेंड्स हैं, वो लोग कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह उसमें हम लोग फुली पार्टिसिपेट करेंगे। So we are hopeful for another great fashion show in Islo Yes. and in Walkend as well. yes. अच्छा रुखसाना, क्या आपकी अपकमिंग क्या एक्टिविटीज़ हैं, क्या नेक्स्ट शूट्स प्लान हुए हुए हैं, और ईद के फ़ौरन बाद कहाँ इन्वॉल्व होना है? एक मेरा एक इवेंट होगा फिटनेस पे, अच्छा। जिसमें शायद जो है मैं वहाँ पे रिप्रेजेंट कर रही हूँ, सही। तो उस पर मेरा नाम तो चला गया है, और दूसरा कुछ आतिफ सर के साथ हैं, और कुछ मैं शायद आउट ऑफ सिटी जाकर एक्सप्लोर करना है कराची मुझे। जो है रुखसाना जाना चाह रही हैं फॉर एक्टिंग नेशनल लेवल पे, जो हमारे चैनल्स, वो मेरा मेन जो गोल है वो वही है। ठीक है। कराची। अच्छा आतिफ भाई, इन शॉर्ट आखिर में मैं जानना चाहता हूँ कि चूँकि आपने एक तवील अरसा जो है उस फील्ड में गुजारा है, फिर भी कहीं ना कहीं कोई ख्वाहिश बाकी रहती है दिल के किसी कोने में, कोई चिंगारी होती है। मैं जानना ही चाहता हूँ कि आतिफ तराश उम्र के हिस्से में क्या ख्वाहिश रखता है कि कौन सी ऐसी पर्सनालिटी जिससे मिलना बाकी, जिससे मिलने की तमन्ना है कि यार एक बार इससे मेरी एक बार मुलाकात हो, जिसके साथ खड़े होकर मैं बात कर सकूँ, चंद मिनट गुजार सकूँ? अली इस तरह ओवरऑल बेशक आप पाकिस्तान से बाहर कोई पर्सनालिटी हाँ, बता दें। मतलब बहुत सारे लोग हैं। नहीं, एक बताएं नाम, चलें 2 बता दें। 2 बता दूं, एक तो मुझे Quickly. शाहरुख बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, ओह, दिल की बात की। ठीक है, और SRK. बीइंग ए डिज़ाइनर अगर मैं बात करूं तो मनीष मल्होत्रा इंडियन डिज़ाइनर हैं, मुझे वो अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है। रुखसाना, आप किससे मिलने की तमन्ना रखती हैं दिल के किसी कोने में? मैं हानिया आमिर से मैं चाहती हूँ कि मैं मिलूँ, और मतलब मैं उनसे बहुत इंस्पायर हूँ। और मेल में कोई ऑपोजिट जेंडर? पाकिस्तानी ओवरऑल ओवरऑल बाहर चले जाएं, तामिल चले जाएं, बेशक कोई मसला नहीं है। अगर पाकिस्तानी हो तो फिर फहद मुस्तफ़ा। अच्छा, तो जीतो पाकिस्तान जाएं, अभी मुलाकात हो जाएगी, कोई मसला ही नहीं। वापसी में शायद वॉशिंग मशीन में मिल जाए कोई एक आध। हाँ ऐसा ही है। वेल टाइम हमारे पास कम, आते हुए जाते जाते कोई ख़ास पैगाम ईद की मुनासबत से देखने वालों के लिए? बस खुश रहें, खुशियाँ बांटें, अपने माँ बाप का ख्याल रखें, और प्लीज़ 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 जो फ्रंट मीडिया पे काम करने वाले लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि एक दूसरे को सपोर्ट करें और एक दूसरे को एक्सेप्ट करें, प्लीज़। यस, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। रुखसाना, जाते जाते कोई एक ख़ास पैगाम अपने देखने वालों के लिए? यही कि ईद मुबारक आप सबको, और दूसरा ये कि जो न्यू जनरेशन है, ये जो यूथ है, इनको मैं यही कहना चाहूँगी कि अपनी डायरेक्शन देखें, कि अपने आप को पहले पहचानें कि आप लोग की डायरेक्शन कौन सी है, क्योंकि जब आप गलत डायरेक्शन पे होते हो तो आपको डिग्रेड किया जाता है और आपको समझ नहीं आती कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है। लेकिन जब आप अपने राइट ट्रैक पे हो जाते हो तो आपको अपने आप रिकग्निशन मिलना शुरू हो जाती है। तो अपनी डायरेक्शन पहचानना बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया दोनों गेस्ट का। और ईद उल अज़हा के त्यौहार को सेलिब्रेट करने का तसलसल इस वक्त जारी व सारी है। सच टेलीविज़न पर खुसूसी नशरियात इस वक्त नशर की जा रही है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे मज़ीद 2 खूबसूरत चेहरों के साथ। जुड़े रहिए सच टेलीविज़न के साथ।